जहां तक हो सके अपने दोस्तों से मिलो और उसके पास जाके कहो सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का जिक्र बताओ अपने दोस्तों को। आज का माहौल ऐसा हो चुका है कि दोस्त लोग आपस में तो बैठते ही है, सिर्फ बुराई और गंदगी ही बातें करते हैं। मोबाइल में अजीब अजीब वीडियो सब देखते हैं और अजीब अजीब बातें करते हैं। आप अपने दोस्तों से मोहब्बत करें, दोस्ती का हक अदा करें, लेकिन अल्लाह का जिक्र सुनाओ अपने दोस्तों को, अल्लाह पाक का बातें सुनाओ, उसके दिल में मोहब्बत पैदा हो। नमाज के बारे में बताओ। आप अगर आप दोस्ती करो तो नमाजी से करो, बहुत बेहतर है। बुरे लोगों से दोस्ती मत करो जो बुराई की तरफ है, दोस्ती उसी से करो जो मोहब्बत की तरफ है, नमाज की तरफ है, इस्लाम की तरफ है, नेकी की तरफ है, उसी से दोस्ती करो, बुराई की तरफ नहीं। अब बताओ, अल्लाह का जिक्र सुनो। अगर अच्छा नेक बंदा होगा तो अल्लाह का जिक्र सुनेंगे, उसके दिल में और सर पे अगर शैतान होगा वो नहीं सुनेंगे, हट जाएंगे। ये पहचान है। आप किसी से भी मिले जो आपके दोस्त है, आपका जो मिलने जुलने वाले हैं, आपके जो पहचान जो रिश्तेदारी है, मिलो, अल्लाह का जिक्र सुनाओ, अल्लाह की बातें करो। आप जब उनको अल्लाह की बातें सुनाओगे तो याद रखो, तो आपको आपका दिलों का कल्ब की गुनाही मन तो साफ तो होगा, लेकिन बताने का सवाब और फजीलतें जो होगी उस दो जवाब के भी सदके से हो। जहां जहां जाओ अल्लाह का जिक्र सुनाओ, किसी के पास जाओ अल्लाह का जिक्र सुनाओ, किसी के साथ बैठो अल्लाह का जिक्र बताओ, लेकिन अल्लाह की बातों को देख भी मत करना। जहां तक हो सके उसके नाम का इज्जत करो, अदब करो। क्यों? उसके नाम में बहुत मोहब्बत रखे हुए हैं। पूरी दुनिया के मालिक है, हम सब के वो रब है, पूरी कायनात को बनाने वाला वो रब है। हम उसकी इज्जत नहीं करें तो किसकी इज्जत करेंगे? लो, अपने दोस्त यारी में बैठो, अपने दोस्त यारी में बैठो तो उसको अल्लाह का जिक्र सुनाओ, अल्लाह पाक का नाम बताओ, उसके कान में याद मुस्तफा याद खुदा के गमखार में आकर अल्लाह पाक का नाम बताओ। याद रखो, आप रोजाना सुबह शाम दोस्तों के साथ बैठकर टाइम पास करते हो, मोबाइल चलाते हो, अपने वालिद और वालिदैन को छोड़कर बाहर पूरा दिन यूं ही गुजार देते हो। वक्त निकालो, आधा घंटा 1 घंटा, और कुरान को सीने से लगा कर बैठो। बैठने के बाद कुरान की तिलावत करो। कुरान पाक की जब तिलावत करोगे तो अल्लाह की तरफ से आपके घर में रहमतें नाजिल होगी। कुरान मुकद्दस को सीने से लगाओगे और फिर अपने दोस्तों को पैगाम दो और उसको कहो तुम कुरान मुकद्दस की तिलावत करो, झूठ मत बोलो, गीबत मत करो, चुगली मत करो। कुरान मुकद्दस को सीने से लगाओ और अल्लाह का जिक्र अपने दोस्तों को बताओ। इसको कहा जाता है दोस्ती। आप दोस्ती करो, कोई मना नहीं है, दोस्ती का भी कोई हक होता है। ऐसे लोगों से दोस्ती करो जो राह खुदा की तरफ हो, दीन मुस्तफा की तरफ हो। ऐसे दोस्ती करो जो इस्लाम पर चलता हो। कलमा पढ़ने वाले तो बहुत लोग कलमा पढ़ते घूमते फिरते हैं, लेकिन इसके जुबान में दिलों में अल्लाह की तासीर नहीं होती, खूबियां नहीं होती, नहीं पाई जाती, दिल साफ नहीं होता है तो नाम का मुसलमान।
کلمہ پڑھنے والا تو ہے لیکن اندر دل میں بغض ہے، اللہ کا نام بتاؤ تو پیچھے ہٹ جاتے ہیں، کوئی قرآن پڑھنے والا مل جائے تو پیچھے ہٹ جاتے ہیں، رسول اللہ کی بات کرنے والا کوئی اگر آ جائے عالم علماء اس کی بات سن کے پیچھے ہٹ جاتے ہیں، صرف نام کا مسلمان، ایمان کا مسلمان نہیں ہے، صرف نام کا مسلمان، ایمان کا مسلمان وہ نہیں۔ اس لیے دوستی کرو لیکن جو راہ خدا کی طرف ہو، دین مصطفیٰ کی طرف ہو، رسول کریم کی چوکھٹ کی طرف ہو، جو دین اسلام حاصل کرتا اس کی طرف ہو، اللہ کی طرف ہو، اسی سے دوستی کرو۔ جب دوستی دونوں سے ہوگی تب رب کا رحمت نازل ہونا شروع ہو جائے گی۔ یاد رکھو، آپ دوستی کرو، علماء کرام سے دوستی کرو، دارالعلوم کی طالب علم سے دوستی کرو جو اللہ کی طرف ہے، قرآن مقدس کی طرف ہے، دین مصطفیٰ کی طرف ہے، والدین کی طرف ہے، اپنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے سنت پر کی طرف ہے۔ رسول اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ پاک فرماتا ہے اسلام دین رسول ہے، جو اسلام کی طرف ہو، اسلام کی طرف، اس کی طرف آ جاؤ، تم کس کے طرف؟ شیطان کی طرف، برائی کی طرف، چغلی کی طرف آؤ دوستو، آؤ میرے دوست اللہ کی طرف۔ اللہ کی طرف جب تم آپ ہو جاؤ گے تو بہت سارے آپ کو نیکیاں دی جائے گی، اور اللہ کی طرف آنے کے بعد بھی آپ کو جنت میں گھر ملے عالیشان، آپ کی آخرت قیامت میں عزت ہوگی۔ یہ کون شخص ہے؟ بولے فلاں شخص ہے، انہوں نے رب کا نام کا عزت دی، اس لیے اللہ پاک اس کو جنت میں عالیشان مقام بنا دے۔ اللہ کی طرف دوستی کرو۔ بہت سارے ایسے لوگوں کو میں دیکھا ہوں جو نیک راستے پہ جو چلتا ہے وہ اللہ کی طرف، جو اللہ کا جو دوست ہوتا ہے اس سے کوئی دوستی نہیں کرتا، جو خاص جو مقتدی بھی ہوتے ہیں، مقتدی وہ بھی امام صاحب سے دوستی نہیں کرتا، اتنا ڈر، اتنا خوف، بس نماز پڑھا نکلا، نماز پڑھا نکلا، نماز پڑھا نکلا، ایک چلا مغن میں جا رہے، یہ خیال آتا ہے من میں۔ ایک کشتی چلانے والا، اس کے پیچھے سب سوار ہوتے ہیں اور اس کو ڈر محسوس ہوتا ہے، ڈر لگتا ہے اس کو کہ یہ کشتی چلانے والا کہیں مجھ کو ڈبا نہ دے، ایک خیال ہوتا ہے من میں، ڈبانے کا ڈر ہے اس کو، ڈوب جائے گا۔ لیکن جو امام مسجد کا جو نماز پڑھاتا ہے اور تم پیچھے کھڑے رہتے ہو، نیت بھی کرتے ہو، نیت کرتا ہوں میں اس امام کے پیچھے، اس کے بعد آگے یہ ہوتا ہے نا، نیت کرتا ہوں میں اس امام کے پیچھے، اس کے بعد ہم آگے امام کو بھی آگے امام کے ہاتھوں پر انگلی اٹھائے گی، امام کو بولیں گے، لیکن امام سے دوستی نہیں کریں گے، اس کے اوپر فتوا لگائیں گے، اس کے بارے میں الٹا سیدھا باتیں، صحیح آڑی تڑی باتیں کریں گے، لیکن امام سے دوستی نہیں کریں گے، حتیٰ کہ ان کی برائی کریں گے، غیبت کریں گے، چغلی کریں گے، پھر آپ کی نماز بھی پڑھیں گے، لیکن امام کی طرف نہیں ہے۔ کس کی طرف جائیں گے؟ جو لوگ ہے جو اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں، اس سے اچھے سے باتیں کریں گے، جو نماز نہیں پڑھتا اس سے اچھے سے باتیں کریں گے، جو نماز پڑھتا جو امام ہوتا مسجد کے اس کو تاڑی سے بات کریں گے، نا مولانا ایسے سے باتیں کریں گے تو وہ لگتا ہے بہت بڑا خاندان والے ہیں۔ یاد رکھو اللہ پاک کا جو دوست ہوتا ہے وہ ان قریب ہوتا ہے۔ آؤ اللہ کی طرف اور اپنے دوستی کرو تو اللہ والوں سے کرو، غیرہ والوں سے مت کرو، دوستی کرو تو اللہ والے سے کرو تو آپ کو جنت میں جانے کی بخشش کا ذریعہ بن جائے، یہ اللہ پاک کا فرمان ہے۔